عمل سے جنت نہیں ملتی، اس کے باوجود عمل کرنا ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ عمل اللہ کی رحمت کے حصول کا باعث ہے. اللہ کی رحمت جنت میں لے کر جائے گی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل احدكم الجنه بعمل، کوئی بھی شخص تمہیں سب میں عمل کے ساتھ، محض اپنے عمل کے ساتھ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. الا ان يتغمده الله برحمه من، جنت میں وہ داخل ہوگا جس پر اللہ کی رحمت ڈھانپ لے گی. کہا اے اللہ کے رسول، کیا آپ کا بھی یہی معاملہ ہے؟ کہا جی، میں بھی تب تک جنت میں نہیں جا سکوں گا الا ان يتغمدني الله برحمه منه وفضل، جب تک اللہ کی رحمت اور فضل مجھے ڈھانپ نہ لے. ہمارے اعمال کیا چیز ہے؟ ہم جتنے بھی اعمال کر لیں پوری زندگی، اللہ کی دی ہوئی نعمت بینائی کا حق ادا ہو سکتا ہے؟ کانوں کی سماعت، قوت گویائی، تو عمل کیسے ہمیں جنت میں لے کر جائے؟ تو اللہ کی رحمت کا یہ جو ایک تعلق ہے نا، یہ بندے کو بڑا عاجز بنا دیتا ہے کہ اللہ میں تو میرے اعمال بھی کچھ نہیں. بندہ پھر اپنی نیکیوں کی وجہ سے متکبر نہیں بنتا جیسے شیطان نے کیا، کیونکہ بات ہے ہی ساری اللہ کی رحمت، میرا کیا کمال، میں کیا چیز ہوں، میں حقیر، میں فقیر، پر تقصیر، میں خاک، میں اللہ کا ایک عاجز حقیر ذلیل بندہ، میری کیا بات ہے.